बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोजज़ा उस अमल को कहते हैं जो पैगंबर अपने इदाए नबूवत की इस बात के लिए अंजाम देते हैं और दूसरे अफराद उस अमल के अंजाम देने से आजिज़ होते हैं। इस वीडियो में हम चंद मोजज़ात पैगंबरान को बयान करेंगे। मोजज़ात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान हैं जो मिट्टी से बनाए गए। वो वहशी हैवानों से गुफ्तगू करते थे। वो पहाड़ों और चट्टानों पर हाथ लगाते तो उनसे चश्मे जारी हो जाते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब अंग्रेज़ों को अपनी हथेली पे रखते तो वो ज़िक्र खुदा करने लगते। मोजज़ात हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की खिदमत में लोगों ने पानी की कड़वा होने की शिकायत की तो आप अलैहिस्सलाम ने नमक को पानी में डाल दिया और हुक्म दिया कि ऐ पानी शीरी हो जा। आपके हुक्म से पानी मीठा हो गया। आपके ही मोजज़ात में से है कि एक खातून ने अपनी गुर्बत और तंगदस्ती का बताया तो हज़रत इलियास ने उससे पूछा कि तुम्हारे घर में क्या है, तो उसने बताया कि सिर्फ़ एक खाने के चम्मच के बराबर तेल मौजूद है। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने उस खातून को हुक्म दिया कि जाओ उस तेल को दूसरे बर्तन में डालो। उस खातून ने ऐसा ही किया कि देखते ही देखते घर के तमाम बर्तन उस तेल से पुर हो गए। उस खातून ने उस तेल को बेचना शुरू कर दिया और इसकी बरकत से उसने अपना तमाम कर्ज अदा किया और वो खातून मालदार बन गई। मोजज़ात हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने पाँव को ज़मीन पे मारा तो उससे दो चश्मे उबल पड़े, एक गर्म और दूसरा ठंडे पानी का चश्मा। गर्म पानी से आपने अपने बदन को धोया और ठंडे पानी को आपने पिया, जिससे आपके जिस्म की तमाम बीमारियां दूर हो गईं। खुदावंद मुताल ने उनका तमाम माल मताओ लुटा दिया और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद कसीर हुई, हत्ता आपके मुर्दा बेटे भी ज़िंदा हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मोजज़ात में से एक मोजज़ा ये भी है कि जब आपने दुआ की तो भेड़ों की ऊन अब रेशम में तब्दील हो गई। जब आपने अपनी कौम को ईमान की दावत दी तो हाकिम ने कहा कि आप हमें मोजज़ा दिखाएं कि मेरा महल हवा में मुअल्लक़ हो जाए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दुआ की और हाकिम का महल हवा में मुअल्लक़ हो गया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मोजज़ात में से एक मोजज़ा ये भी है कि आप जब दुआ करते तो आपकी दुआ से सहरा के सैराब पानी में तब्दील हो जाते। मोजज़ात हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम जब मैदान बेआबोगिया में जाते तो वो मैदान सरसब्ज़ हो जाते। आप अलैहिस्सलाम बेयारो मददगार अफराद की मदद मुख्तलिफ इंसानी सूरतों में करते। मोजज़ात हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आप पर ईमान नहीं रखती थी। एक दिन आपकी कौम कहने लगी कि हमें मोजज़ा दिखाओ कि हवा का रुख आपके हाथ के इशारे से तब्दील हो जाए। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से अपने हाथ को बुलंद किया और अपने हाथ के इशारे से हवा का रुख तब्दील कर दिया। आपकी कौम फिर भी ईमान न लाई और दूसरा मोजज़ा मांगने लगी कि हमें इस तोदे को मिट्टी में तब्दील करके दिखाओ। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने दुआ की और आपकी दुआ कबूल हुई। वो तोदा मिट्टी में तब्दील हो गया।
لیکن قوم ایمان نہ لائی اور کہنے لگی کہ اے ہود علیہ السلام، آپ ہمیں ایک اور معجزہ دکھاؤ کہ یہ بھیڑ کی اون اب ریشم میں تبدیل ہو جائے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے دعا کی اور بھیڑوں کی اون اب ریشم میں تبدیل ہو گئی۔ معجزات حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود کے حکم پر آگ میں ڈالا گیا تو نمرود کی وہ آگ آپ علیہ السلام کے لیے گلزار بن گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معجزات میں سے 4 پرندوں کو ذبح کر کے مختلف جگہوں پہ ڈال کے ان کو آواز دینا اور ان پرندوں کا اڑ کے آنا آپ کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے۔ آپ علیہ السلام پتھر کو کوئلے کی طرح جلا لیتے تھے اور وحشی جانوروں کے ساتھ ہم قدم چلتے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے مکہ میں ملنے کے لیے گئے، ان سے ملاقات کے لیے گئے، تو واپسی پر شام جاتے ہوئے دیکھا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کچھ حیوانات چل رہے تھے جو آپ سے گفتگو بھی کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دیوار کی دوسری جانب بھی دیکھ سکتے تھے، اور یہ معجزہ اس وقت دیکھا گیا کہ جب مصر میں حضرت سارہ کو اپنی بہن متعارف کروایا تو فرعون نے سارہ کو اپنے محل میں لے گیا۔ محل کی دیواریں حضرت ابراہیم کے لیے شیشے کی طرح بن گئیں۔ فرعون جو دست درازی کرنا چاہتا تھا اس کا ہاتھ شل ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جن پتھروں پہ چلتے وہ پتھر سرسبز ہو جاتے، اور جن پتھروں پہ آپ قیام کرتے وہاں پر پھول اگ آتے، اور وہ پھول کئی سالوں تک، کئی مہینوں تک کھلے رہتے۔ معجزات حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں سے ایک معجزہ نابیناؤں کو بینائی عطا کرنا، جلدی امراض کو شفا عطا کرنا، اور آپ کے معجزات میں سے ایک معجزہ یہ کہ آپ علیہ السلام جس مریض کو تھامتے اسے صحت مل جاتی۔ آپ یہودیوں سے دور رہتے لیکن ان کے دل سے آگاہ رہتے۔ معجزات حضرت اسحاق علیہ السلام۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی نبوت کی گواہی جانور بھی دیتے۔ آپ کی دعا سے بڑے بڑے پہاڑ حرکت کرتے۔ جب آپ پہاڑ پر چڑھتے تو آپ کی سواری کے اگلے پاؤں کوتاہ ہو جاتے، اور جب پہاڑ سے اترتے تو اس کے برعکس آپ کی سواری کے پاؤں ہو جاتے۔ آپ علیہ السلام مردہ جانوروں کو زندہ کرتے۔ معجزات حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ آپ کی دعا سے کانٹے دار درخت مختلف اقسام کے پھلدار درخت بن جاتے۔ آپ کی دعا سے بھیڑوں کی اون اب ریشم میں تبدیل ہو جاتی۔ معجزات حضرت لوط علیہ السلام۔ حضرت لوط علیہ السلام آسمان کی طرف اشارہ کرتے تو بارش برسنے لگتی، پہاڑ سرسبز ہو جاتے، صحرا کے سنگریزے آپ سے ہم کلام ہوتے۔ آپ کی قوم پتھر مارتی تو وہ پتھر آپ کو نقصان نہ پہنچاتے۔
معجزات حضرت زکریا علیہ السلام۔ حضرت زکریا علیہ السلام درختوں سے ہم کلام ہوتے، آپ پانی پہ چلتے، اور آپ علیہ السلام سے جب معجزہ مانگا گیا تو آپ نے درختوں کی طرف اشارہ کیا، تمام درخت لوگوں کے قریب آ کر رک گئے۔ آپ انتہائی نورانی چہرے والے تھے، جب کوئی نابینا شخص آپ کے قریب آتا تو وہ آپ کے چہرے کے نور سے بینا ہو جاتا۔ معجزات حضرت یوسف علیہ السلام۔ حضرت یوسف علیہ السلام درختوں کے پتوں کو قیمتی کپڑوں میں تبدیل کر دیتے۔ معجزات حضرت یونس علیہ السلام۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک رہے اور اللہ کے حکم سے زندہ و سلامت رہے۔ یہ آپ کے معجزات میں سے ایک معجزہ۔ دوسرا، حضرت یونس علیہ السلام کا معجزہ یہ ہے کہ بادلوں سے آگ برسی، پہاڑ سے پانی نکلا۔ جب آپ علیہ السلام کسی دروازے کے آہنی حلقے کو تھامتے تو وہ سونے میں تبدیل ہو جاتا۔